पूरा पाकिस्तान बंद कर दिया। कारकुनों को गिरफ्तार करना, रोकना, डर खौफ इतना है कि इस्लामाबाद पहुंचने से पहले ही ये धरना और प्रोटेस्ट है वो कामयाब हो गया। यानी कानूनी शिकंजा गैर कानूनी तरीके से आप करते हैं कि ये हुकूमतें ऐसे नहीं आई हैं, ये कुछ फौरन जाने के लिए आई। इनकी प्रोटेक्शन 3-3.5 साल का एक अरसा है। शहबाज शरीफ का 3-3.5 साल का टाइम पूरा हो गया। मैंने पूरी कोशिश की कि सेक्शन 144 की दरखास्तें लग जाएं, वो आप अंदाजा लगाएं, वो अपना कल ही नहीं लगी और ना ही पीर वाले दिन लगी और वो डेट गुजरेगी। यानी यहाँ 144 का नफाज जिस तरह मजाक हो रहा है, प्लेटों में पड़ता फिर रहा है, जब मर्जी लगा दे, कोई पूछने वाला नहीं है। पाकिस्तान के अंदर जिस तरह की बदमाशियां ये हो रही हैं, ये शायद पहली तारीख में नहीं और पूरी दुनिया में भी इस तरह नहीं हो रही हैं। लाहौर सारा बंद कर दिया, फैसलाबाद, मुल्तान, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, गुजरांवाला, जीटी रोड पे तकरीबन जितने भी शहर हैं सारे वो ब्लॉक हैं। अस्सलाम वालेकुम, मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम पॉलिटिकल डायरीज के साथ हाजिर खिदमत है। 24 नवंबर 2024 और इतवार का दिन है, बहुत ही अहम दिन है। आपके सामने है जो हाल रखा, पूरा पाकिस्तान बंद कर दिया। कारकुनों को गिरफ्तार करना, रोकना, डर खौफ इतना है कि इस्लामाबाद पहुंचने से पहले ही ये धरना और प्रोटेस्ट है वो कामयाब हो गया। तो बहुत सी बातें आप लोगों ने सारी देखी हैं। मैंने पूरी कोशिश की कि सेक्शन 144 की दरखास्तें लग जाएं, वो आप अंदाजा लगाएं, वो अपना कल ही नहीं लगी और ना ही पीर वाले दिन लगी हैं और वो डेट गुजरेगी। यानी यहाँ 144 का नफाज जिस तरह मजाक हो रहा है, प्लेटों में पड़ता फिर रहा है, जब मर्जी लगा दे, कोई पूछने वाला नहीं है। पाकिस्तान के अंदर जिस तरह की बदमाशियां ये हो रही हैं, ये शायद पहली तारीख में नहीं और पूरी दुनिया में भी इस तरह नहीं हो रही हैं कि यहाँ आप यानी कानूनी शिकंजा गैर कानूनी तरीके से आप करते हैं और उस पर पूरा अमल दरामद करने की कोशिश करते हैं। ठीक है ना जी। और इमरान खान को आखिरी दरख्वास्त ये की गई थी कि हमने शहबाज शरीफ बिलावल को दी हुई ज़ुबानें दी हुई हैं, आप उन्हें 1-1 साल दे दें, हम आपको बनी गाला शिफ्ट कर देंगे और आपके केसेस ख़त्म कर देंगे। मगर असली बात यही है कि दारिया मरियम के पास उनकी वीडियोज़ हैं जिनकी वजह से ब्लैकमेल हो रहे हैं। ये उड़ती खबरें हैं। ये शानदाना गुलजार ने एक बात की तो आप लोगों का रिमार्क्स मेरे हवाले से आया। देखें, एक बात तो बड़ी वाज़ेह है कि ये हुकूमतें ऐसे नहीं आई हैं, ये कुछ फ़ौरन जाने के लिए आई। इनकी प्रोटेक्शन 3-3.5 साल का एक अरसा है। शहबाज शरीफ का 3-3.5 साल का टाइम पूरा हो गया। शहबाज शरीफ के जाने के दिन है, इसमें कोई शक नहीं है कि शहबाज शरीफ के जाने के दिन हैं, वो ठहर नहीं सकता। वो बिलावल भुट्टो के हवाले से बातें हुई हैं, बिलावल भुट्टो नाराज़ भी इसलिए आ जाएं, लेकिन यहाँ मोहसिन नकवी या बिलावल भुट्टो, लेकिन अगर आप इस सेटअप के अंदर से जाना है तो बेस्ट चॉइस वो भी शायद खकान अब्बासी, जिस पर शायद बहुत से लोगों को एतराज़ ना हो, लेकिन चूँकि ये अभी मौजूदा सेटअप की बातें हो रही हैं, जब वहाँ 45 और 47 के रिजल्ट सामने आ जाएंगे फिर तो गवर्नमेंट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की होनी, फिर तो और कोई जवाब रह नहीं जाना। और वही जवाब लेने के लिए ये एहतजाज और 4 नुकते इसीलिए लेकर आए थे कि ये चीज़ें सारा कुछ हो जाए। और जौकदार जो लोग अब बहुत से पहुंच चुके हैं, हॉस्टल अगर खाली कराए हैं, बहुत से घरों के अंदर लोग जब निकले, जिस तरह 8 फरवरी वाले दिन लोग निकले तो फिर पकड़े नहीं जाएंगे यहाँ। बहरहाल इन्होंने लाहौर सारा बंद कर दिया, फैसलाबाद, मुल्तान, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, गुजरांवाला, जीटी रोड पे तकरीबन जितने भी शहर हैं सारे वो ब्लॉक हैं एक तरह से कि ये लोग ना जा सकें। लेकिन लोग तो फिर भी निकलेंगे। आपने 2 दिन पहले रिहर्सल कर दी, उतनी देर में ये सारे इनकी एनर्जी ज़ाया हो चुकी होंगी और 24 वाले दिन जो है ना लोग, और आप देखिएगा पूरे पाकिस्तान के अंदर एहतजाज होना है, पुरअमन एहतजाज। सही, वकला पूरी ताकत के साथ निकलेंगे, वकला भी इकट्ठे हो रहे हैं एक जगह। ये मैं राब्ते में हूँ और वो वहाँ सारे इकट्ठे होंगे और इकट्ठे होकर निकलेंगे। और पाकिस्तान यानी डर खौफ किस बात का है? इमरान खान आना है तो इतना डरे हुए हैं आप लोग भी, आने दे उसको। अगली एक बात जो आपके साथ शेयर करनी है कि पंजाबी कहते हैं गोगलो तो मिट्टी झाड़ना वास्ते मोहसिन नकवी ने फ़ोन पे, यानी इतना सीरियस इशू है भाई, फ़ोन पे रब्ता करेंगे, खुद आते आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों से फ़ोन पे उन्होंने रब्ता किया कि बेलारूस का वफ्द आ रहा है और इस पर पार्टी मुशावरत के बाद हतमी राय से आगाह करूँगा। ये बैरिस्टर गौहर ने कहा। और उसके बाद डिटेलें जितनी हैं, चूँकि मैंने प्रोग्राम रात को रिकॉर्ड कर लिया, जितनी डेवलपमेंट होगी वो आप समझ लें। सुनने में यही आ रहा है कि हालात या और बैनुल-अक़वामी तौर पर हालात ऐसे आ गए हैं कि यूक्रेन के मामले के ऊपर जो है पाकिस्तान को अब सामने आना पड़ेगा। बहुत से इल्ज़ामात हैं कि पाकिस्तान ने क्या कुछ किया है, मैं उन डिटेलों में नहीं जाना चाहता, आप सारा कुछ सुन चुके हैं। बहुत सी बातें हो रही हैं कि
غالباً کوئی اسلحہ ہے یا ایسی کوئی باتیں ہیں، لیکن میں جو کہ میرے پاس ابھی ڈائریکٹ ایویڈنس ایسی کوئی ہے نہیں، لیکن یہ باتیں ہو رہی ہیں کہ جہاں یہ بات کہ یہ اور رشیا ناراض ہے. رشیا ایک امرجنگ پاور ہے، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. امریکہ جس پالیسی پہ چل رہا ہے وہ تو مسلمانوں کو دیکھنا نہیں چاہتا. تو رشین بلاک میں آپ کو یہ ایڈوانٹیج ہے، کم از کم سروائیول نظر آتا ہے، حالات بہتر نظر آتے ہیں. لیکن جس طرح سے وہ چل رہے ہیں تو اس میں تو حالات مجھے نہیں نظر آتے ہیں کہ حالات بہتری کی طرف جائیں گے. یہ والی وہ باتیں ہیں جو سوچنے والی ہیں، جو دیکھنے والی ہیں، جس پہ عمل درآمد اسی کے مطابق ہونا ہے، تبھی چیزیں آگے کی طرف جا سکیں گی. اور امید بڑی رکھی جا سکتی ہے. پاکستان بین الاقوامی جو ہے نا افق کے اوپر مسلمانوں کے لیے بہت سے برے حالات ہیں، اور ان کے لیے دن بہ دن جو ہے نا حالات ٹائٹ ہونے کی طرف جا رہے ہیں. اور اللہ کرے کہ یہ چیزیں بہتری کی طرف جائیں، لیکن کوئی نہیں انشاءاللہ. ایک بات اور جو بڑی آئی ہے، سہیل وڑائس کے بارے میں جو بات چل رہی ہے، اس نے کہا جی میں خود لندن میں نواز شریف کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہہ رہے ہیں جی دست بستہ عرض کی کہ آپ کا اقتدار آ رہا ہے، انتقام کا دائرہ ختم ہونا چاہیے. اور انہیں وہ کہہ رہے ہیں میری بات پسند نہیں آئی. اور پھر اس کے بعد اس کا مطلب جو یہ باتیں کر رہے ہیں نا کہ نواز شریف پتہ نہیں کیا، نواز شریف کا نقطہ نظر اور ہے، تو یہ باتیں اب اس کا جواب دیکھیں. ابھی تک تو کسی کی طرف سے کوئی وضاحت نہیں آئی ہے، ورنہ نواز شریف کو وضاحت دینی چاہیے کہ نہیں ایسی بات نہیں ہے. اب جو کہ سہیل وڑائچ نے یہ بات کہہ دی ہے تو جواب تو دینا پڑے گا نا، آپ کو جواب تو لانا پڑے گا آپ کو، مگر یہ تو نہیں ہے نا. ٹھیک ہے نا جی. لیکن اب آپ سارا کچھ فیس کرتے رہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے حوالے سے اور لاہور ہائی کورٹ کے حوالے سے بالکل مطمئن نہیں ہے. چیف جسٹس صاحب ہر کوئی اپنے طریقے سے کورٹوں کو چلا رہے ہیں، اپنے اندازے سے چلا رہے ہیں، چیزوں کو اپنے سٹائل سے لے کر چل رہے ہیں. چیف جسٹس عامر فاروق صاحب کی کورٹ سے عمران خان کو گرفتار ہوا تھا، کوئی وارنٹ نہیں تھے، بیل بیفور ریسٹ کے لیے آئے تھے، روکنا چاہیے تھا، نہیں روکا، کوئی کارروائی نہیں کی آج تک. آج کارروائی تو ہونی چاہیے تھی نا. اسی طرح سے اب 24 کا روکنے کے لیے آرڈر بھی وہیں سے آیا، نوٹس بھی نہیں دیے، سنا بھی نہیں. پاکستان تحریک انصاف کو سنے تو صحیح نا کہ کیا ہے. یہ کہہ دیا کہ گفت و شنید کریں اس حوالے سے. اور بہت سے ایسے معاملات ہیں، بہت سے معاملے چیف جسٹس عامر فاروق صاحب کی کورٹ میں پینڈنگ پڑے ہیں، لیکن انہوں نے فیصلے نہیں کیے. ساتھ ساتھ آپ سن رہے ہیں کہ چیف جسٹس عامر فاروق صاحب، جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ اور چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ کو ان کو آگے لے جا رہے ہیں. دیکھیں میں تو ماننے والا نہیں ہوں یہ باتیں. اب دیکھیں یہ نظر یہ آ رہا ہے، شعرا سامنے ہے آپ کے. میں کیا وجوہات کیوں نہیں مان رہا وہ کسی اور وقت میں آپ کے سامنے رکھوں گا. لیکن عامر فاروق صاحب کے چیف جسٹس عامر فاروق صاحب کی کورٹ کے حوالے سے جو معاملات سامنے آئے ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے لیے مسائل ہی رہے ہیں. اور بہت ہی عام کیس دو چیزیں میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. ایک تو سیکشن 37(4) کے حوالے سے کہ اختیار نہیں ہے الیکشن کمیشن کا نااہل کرنے کا، آرٹیکل 63(2) کے کانٹیکس میں بھی، اور یہ باقی چیزوں کو بھی سامنے رکھتے کوئی اختیار نہیں ہے. اور اس میں میری کوشش ہے کہ لارجر بینچ کے سامنے وہ میں کل ریکویسٹ کروں گا منڈے والے دن کورٹ سے جسٹس رسال سعید کے پاس یہ معاملہ لارجر بینچ کے سامنے بھجوا دیا جائے. میں بڑے عرصے سے لگا ہوں، میری پوری کوشش ہے. اور یہ وہ ہے ماسٹر آف آل کیسز ہے. عمران خان کو زبردستی اس کیس کے اندر سزا دی گئی. سزا اس کانٹیکس میں پہلے نااہل کیا گیا، نااہل کرنے کے بعد پھر اس معاملے کو آگے لے جایا گیا. اس لیے یہ بتانا بہت ضروری ہے، سمجھنے کے لیے بھی بتانا بہت ضروری ہے کہ حالات اور واقعات کیا ہیں. دوسرا معاملہ جو ہے وہ PNIL لسٹ، لوگوں کو نو فلائی لسٹ میں ڈالا ہوا زبردستی. چیف جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ کے پاس ارلی ہیئرنگ کی درخواست کے لیے بھی سر عدالتوں میں کتنا وقت لگتا ہے، جلدی سماعت کے مقرر کرانے کے حوالے سے بھی وہ آپ کے سامنے ہیں حالات. لیکن ہم تو آواز اٹھاتے رہیں گے، ہمارا کام آواز اٹھاتے رہنا ہے. اور ڈی چوک کے اندر کنٹینر کے اوپر گرین پیپر کے حوالے سے بڑی باتیں ہو رہی تھی، لیکن چلے میں بتا رہا چلے گرین پیپر دیکھیں میرے بیک گراؤنڈ پہ بھی آپ دیکھ رہے ہیں میں گرین پیپر لگا ہوا ہے، لیکن بیک گراؤنڈ پہ اس کی جو اسکرین ہے وہ بدل چکی ہوگی. کیا ہے یعنی میں کوئی کسی پیچھے سے میرے بیک گراؤنڈ جو چل رہا ہوتا ہے وہ اصل نہیں ہوتا ہے، اوریجنل نہیں ہوتا ہے. تو اس طرح گرین ہے، گرین کا جو مرضی پیچھے سے جو مرضی بینر لگا دیں، پتہ ہی کوئی نہیں ہے، اس کی شکل بدل دیں. تو نظر یہی آ رہا ہے کہ وہ گرین کے لگانے کا مقصد کیا ہے کہ کل کوئی لوگ وہاں پر پاکستان تحریک انصاف کے بھیجیں گے جناب، آ کر انہوں نے یہ لگا دیا کہلوانا شروع کریں کہ جناب یہ پاکستان تحریک جیسے 9 مئی کا ایک آپریشن ہوا ہے، تو یہ کوئی فالس فلیگ کرنے کی تیاریاں ہو سکتی ہیں. اس لیے دھیان سے آپ کو چلنا ہے.
اور لیکن یاد رکھیے گا یہ دن بہت عام ہے اور اس کے رزلٹ بھی بہت آئیں گے. پاکستانی باہر ضرور نکلیں گے. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.